सलाम पाकिस्तान, आप देख रहे हैं 24 न्यूज और मैं हूं जन्नत जमशेद। मैं हूं ज़िशान बशीर। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, अभी आपको बराह रास्त सक्खर लिए चलते हैं जहां बिलावल भुट्टो जरदारी खिताब कर रहे हैं। महीना है और रमजान की वजह से हमने ये फैसला किया था कि गरी खुदा बख्श में इस साल हम बड़ा जलसा नहीं रखेंगे और डिस्ट्रिक्ट वाइज इफ्तारी के प्रोग्राम्स रखेंगे, मगर मुल्क का सूरत हाल ऐसा था कि दिल कर रहा था कि मैं गरी खुदा बख्श पे हाजिरी दूं और आपको हमने ना कोई सही नोटिस दिया और यहाँ सक्खर पहुंचे हैं। अब गरी खुदा बख्श दूर है और आपने इतना कम नोटिस पे रमजान के महीने में हमारा इस्तकबाल करके दिल खुश कर दिया है। साथियों, इंशाअल्लाह साथियों, सबसे पहले मैंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियालों को सलाम पेश करना है। आपका जिदोजहद के नतीजे में, आपकी 3 साल की मेहनत के नतीजे में, आपकी अवामी मार्च के नतीजे में, आपका पार्लियामान के बाहर भी हमला करना और पाकिस्तान पार्लियामान के अंदर भी हमला करने के नतीजे में, आपकी मेहनत की वजह से, जियालों की मेहनत की वजह से इमरान खान का हुकूमत खत्म। नया पाकिस्तान खत्म। हमने जमहूरी अंदाज से ये चाहा, हम तो जमहूरी लोग हैं, हम हमेशा जमहूरी जिदोजहद में यकीन रखते हैं और हमने सिर्फ जमहूरियत की बात की, सिर्फ जमहूरी अंदाज और जमहूरी हथियार अपनाए और आपकी फतह हो चुका है। इमरान खान का हुकूमत खत्म हो चुका है। अब देखो हो क्या रहा है कि इमरान का हुकूमत खत्म और वो खुशियां मना रहा है, जश्न मना रहा है। इसको तो अंदाजा ही नहीं है कि इसके साथ हुआ क्या है। याद है ना, आपको याद है जब हम पार्लियामान पे खड़ा हो के उसका पहला दिन पे हमने कहा कि आप वजीर आजम सेलेक्ट हो, तो तब भी वो तालियां बजा रहा था। अंदाजा ही नहीं था कि मैंने किया क्या था। अब भी वो जश्न मना रहा है कि उसका हुकूमत खत्म हो चुका है। जश्न उसको मनाने दे, पूरा पाकिस्तान जश्न मना रहा है कि तेरा हुकूमत खत्म हो चुका है। ये अवाम इमरान को जिम्मेदार ठहराता है। ये वही इमरान है जिसने पाकिस्तान में मुआशी बहरान पैदा किया। ये वही इमरान है जिसने महंगाई का सुनामी खड़ा कर दिया, टैक्सेस का तूफान खड़ा कर दिया, बेरोजगारी और गुर्बत में तारीफी इजाफा कर दिया। आपका आईन पे 3 साल पे हमला करता रहा, आपकी जमहूरियत पे 3 साल हमला करता रहा, आपका
18ویں ترمیم پہ 3 سال حملہ کرتا رہا، آپ کے حق پہ ڈاکہ مارتا رہا، آپ کے گیس کے حق پہ ڈاکہ مارتا رہا، آپ کا پانی کے حق پہ ڈاکہ مارتا رہا، اور ہم نے آج اس سے حساب لے لیا، حکومت سے نکال بیٹھ دیا، آپ کا حساب، غریبوں کا حساب آپ فرق اتنا فرق اتنا ہے کہ ہم نے کہا کہ عمران خان کی حکومت نے اور عمران خان کی سلیکشن نے پاکستان کو بہت نقصان پہنچایا تھا، پاکستان کے ہر ادارہ کو نقصان پہنچایا تھا۔ عمران خان کا سلیکشن نے 2018 کا الیکشن نے ہر ادارہ کو نقصان پہنچایا، ہر پاکستان کا ادارہ کو متنازع بنایا، اور ہمارا تو یہ موقف رہا تھا کہ یہ ادارے پاکستان کے ادارے ہیں، ہر پاکستانی کے ادارے ہیں، کسی ایک عمران کا ادارے نہیں ہے۔ ہم عمران خان کی وجہ سے کسی ادارہ کو متنازع نہیں دیکھنا چاہتے ہیں۔ ہم نے یہ کہا تھا کہ اس شخص نے جمہوریت کا جنازہ نکالا ہے، اس شخص نے پاکستان کا معیشت کو بیڑا غرق کر دیا ہے، اور ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے جب تک ہم اس کو نہیں نکالتے ہیں۔ فرق اتنا سے ہے کہ ہم جمہوری راستہ اپنانا چاہ رہے ہیں، مگر یہ اتنا بزدل، اتنا بے غیرت ہے عمران خان کہ وہ تو مقابلہ کرنے سے بھی ڈرتا تھا، مقابلہ کرنے سے بھی ڈرتا تھا، اور ہمارے عدم اعتماد سے بھاگتے ہوئے میدان چھوڑ کے بھاگ گیا، مگر بھاگتے بھاگتے آئین توڑ دیا، آئین توڑ دیا۔ 3-4 دن، 1 ہفتہ اور رہنے کے لیے وزیر اعظم کو کر دیا۔ یہ ہم برداشت نہیں کر سکتے ہیں، یہ بھٹو کے جیالے ہیں، آئین امانت بھٹو کا ہے، ہم اس کو پاکستان کی قسمت کے ساتھ نہیں کھیلنے دیں گے، پاکستان کی آئین کے ساتھ نہیں کھیلنے دیں گے۔ ہم اس کو پاکستان کی جمہوریت کے ساتھ نہیں کھیلنے دیں گے۔ حکومت تو ختم ہو گیا، مگر اعلیٰ عدلیہ نے فیصلہ سنانا ہے، جو بھی فیصلہ سنائے گا عمران تو نہیں بچ سکتا، عمران تو گیا ہی گیا، مگر اعلیٰ عدلیہ میں جو کیس چل رہا ہے وہ ہمارا جمہوریت پہ فیصلہ سنائے گا، آئین پہ فیصلہ سنائے گا۔ اعلیٰ عدلیہ نے فیصلہ کرنا ہے کہ کیا یہ آئین پاکستان جس نے ہمیں اسلامی جمہوری وفاقی نظام دیا، اس آئین جس کی وجہ سے آج عدالت بھی ہے، اس آئین جس کی وجہ سے آج پارلیمان بھی ہے، اس آئین جس کی وجہ سے ہر ایک ادارہ ہے، جس کی وجہ سے آپ کو آپ کا حق دیا جاتا ہے، اس آئین جو آپ کو اپنا وسائل کا مالک بنا دیتا ہے، کیا وہ آئین پاکستان میں کوئی حیثیت ہے یا ایک کاغذ کا ٹکڑا ہے؟ اس لیے عمران نے اس کو کاغذ کا ٹکڑا سمجھ کے پھاڑ دیا، اور اعلیٰ عدلیہ کا ذمہ داری ہوتا ہے کہ وہ آئین کا تحفظ کرے، آئین پر عمل درآمد کرے، اور اعلیٰ عدلیہ کے پاس ایک موقع ہے، ایک موقع ہے کہ اس سلیکشن کی وجہ سے، اس سلیکشن کی وجہ سے جو داغ پارلیمان پہ آیا،
اس سلیکشن کی وجہ سے جو داغ اعلیٰ عدلیہ پہ آیا، ایک موقع ہے کہ ہم وہ داغ دھو سکتے ہیں. ایک موقع ہے کہ ہم پاکستان کی جمہوریت کو آگے لے کے جا سکتے ہیں. ایک موقع ہے کہ سڑکوں کے بجائے عوام کے فیصلے پارلیمان میں کیا جائے. ایک موقع ہے کہ آئین کے حق میں فیصلہ سنایا جائے، جمہوریت کے حق میں فیصلہ سنایا جائے، اور پارلیمان کو اپنا کام مکمل کرنے دیں. پارلیمان کو غیر آئینی طریقے سے روکا گیا. ہمیں روکا گیا کہ ہم الیکٹورل ریفارمز نہیں کر سکتے. الیکٹورل ریفارمز کے بغیر جو بھی الیکشنز ہوتے ہیں وہ متنازع ہوں گے. الیکٹورل ریفارمز کے بغیر جو بھی الیکشن ہوتا ہے، اگلا پارلیمان میں بھی لوگ اٹھ کے کہیں گے سلیکٹڈ سلیکٹڈ سلیکٹڈ. اگر ہم نے معیشت کا بحران کا مقابلہ کرنا ہے، پاکستان کو پولیٹیکل سٹیبلٹی دینا ہے، تو آئینی اور قانونی راستہ کو اپنانا پڑے گا. اگر نہیں تو یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالے ہیں. جب آپ 90 کی دہائی میں الیکشنز لڑتے تھے، کیا وہ صاف و شفاف الیکشنز ہوتے تھے؟ نہیں. پھر بھی جیت کے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کو وزیر اعظم بنا کے رہے. جب آپ جنرل مشرف کے الیکشنز میں مقابلہ کرتے تھے، کیا وہ صاف و شفاف الیکشنز ہوتے تھے؟ نہیں. پھر بھی مقابلہ کر کے بگورا مشرف کو بھی بگایا تھا. کیا 2013 کے الیکشنز صاف شفاف تھے؟ کیا 2018 کے الیکشنز صاف شفاف تھے؟ نہیں. مگر پھر بھی مقابلہ کیا. اب میں میدان میں ہوں، میں اپنے جیالوں کے درمیان ہوں. ہم کسی بھی وقت الیکشنز کے لیے تیار ہیں. ہم نے اس پتلی تماشا کو، اس کٹ پتلی کو پارلیمان میں شکست دلوایا ہے، اور آپ جب بھی الیکشنز ہوں گے اس کٹ پتلی کو الیکشنز میں بھی شکست دلوائیں گے. ہم ہمیشہ جمہوریت کا بحالی کی بات کرتے ہیں، آئین کا دفاع کا بات کرتے ہیں، عوام کو معاشی حقوق پہنچانے کی بات کرتے ہیں. وہ جدوجہد جاری رہے گا، لیکن جہاں تک ہمارا جدوجہد اس سلیکٹڈ کو نکالنے کے لیے تھا، اس جدوجہد میں آپ کامیاب ہو چکے ہیں. اس کے لیے میں آپ کو مبارک بھی دینا چاہ رہا ہوں. اور ہر وہ شخص جو 27 فروری سے لے کے میرے ساتھ کراچی سے لے کے اسلام آباد تک کا سفر کیا، آپ نے تاریخ رقم کیا. آپ نے پورے پاکستان کو دکھا دیا کہ سندھ ہو، وسیب ہو، پنجاب کا جی ٹی روڈ ہو، پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن، بھٹو شہید کے جیالے، بی بی شہید کے سپاہی آج بھی موجود ہیں، اور ہم کٹ پتلی کو بگانا جانتے ہیں. اب ہم امید کرتے ہیں کہ یہ عمران خان کا جو کو ہے، اس کا علاج اعلیٰ عدلیہ کروائے گا. اعلیٰ عدلیہ ہمارا پارلیمان کی
तहफ़्फ़ुज़ करेगा, मगर हर हालत में हम इमरान की तरह भागने वाले नहीं हैं। हम हर मुकाबला के लिए तैयार हैं। जिया लो, तैयारी पकड़ो, इंशाअल्लाह ताला आज भी आपकी जीत है, कल भी जिया लो की जीत होगी। मैंने करी खुदा बख्श पहुंचना है, नारे भुट्टो। और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी का इमरान खान के पर अहम बयान, कहते हैं इस दफ़ा एक ख़त के पीछे छुपने की कोशिश की जा रही है। कौमी सलामती कमेटी के मेंबरान ये कह चुके हैं कि इसमें बैरूनी साजिश के कोई शवाहिद नहीं मिले। इमरान खान हर रोज़ सिक्योरिटी काउंसिल के अस्करी मेंबरान के बारे में कहता है कि वो मेरी तरफ से मुतमईन हो गए थे। एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से सिक्योरिटी के अस्करी मेंबरान को चाहिए कि इसकी वजाहत करें और अपनी पोजीशन वाज़ेह करें। आसिफ अली जरदारी का कहना था कि अब ये मामला इमरान खान या मुत्तहिदा अपोजिशन का नहीं बल्कि मुल्क की सलामती का है। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने तर्जुमान पाक फौज से खत के मामले पर कौमी सलामती कमेटी इजलास बारे वजाहत का मुतालबा किया है। बिलावल भुट्टो ने दफ्तर खारजा और वजारत दिफा से भी वजाहत का मुतालबा किया है। इमरान खान अपनी बगावत को जवाब देने के लिए बैरूनी साजिश का बाबेला कर रहे हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं इमरान खान की अना पाकिस्तान से ज्यादा अहम नहीं। दफ्तर खारजा या वजारत दिफा 7 से 27 मार्च के दरमियान बैरूनी साजिश के हवाले से सरकारी मरासलात को सामने ला सकते हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि वजाहत की जाए कि इजलास में 197 अरकान को बैरूनी साजिश का हिस्सा करार देकर गद्दार करार दिया गया है। यकीनन साजिश को सिफारती मरासले की बजाय इंटेलिजेंस एजेंसियों से बेनकाब होना चाहिए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के सरबराह चौधरी शुजात हुसैन का कहना है कि आईन पाकिस्तान सबसे सुप्रीम है, कोई भी आइन से बाला नहीं। उन्होंने कहा कि चाहे पार्लियामेंट हो या कोई ओहदेदार या ज़ाती हैसियत में कोई शख्सियत हो, कोई भी आइन से बाला हुक्म जारी नहीं कर सकता। काफ लीग के सरबराह चौधरी शुजात हुसैन ने कहा कि आईन पाकिस्तान सबसे सुप्रीम है, कोई भी आइन से बाला नहीं। उन्होंने कहा कि चाहे पार्लियामेंट हो या कोई ओहदेदार या ज़ाती हैसियत में कोई शख्सियत हो, कोई भी आइन से बाला हुक्म जारी नहीं कर सकता। न्यूज़ स्टूडियो से इतना ही। अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट 24newshd.tv।